पेट्रोल वाली बस है उसका 15% के करीब किराया कम हो गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये एक तो कहना था कि हो जाएगा, लेकिन कल से हम मुसलसल सारे के सारे लगे हुए हैं और ये इम्प्लीमेंट हो गया है। कहीं पे इक्का दुक्का शिकायत आ रही है, वहाँ पे डीसी वगैरह खुद मौके पे पहुँच रहे हैं और उसको केटर कर रहे हैं। जो ट्रांसपोर्टेशन वाले जो सामान को लेके आते जाते हैं उनके साथ भी हमारे तकरीबन मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। वो भी तकरीबन 10% रिड्यूस करने जा रहे हैं। वो होपफुली वो भी अनाउंस कर देंगे। अभी मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट भी साथ ही मौजूद हैं। उसके बाद जो दाल पूरे पंजाब में, यहाँ फैसलाबाद हेडक्वार्टर समझा जाता है, जो फैसलाबाद रेट निकालता है वही रेट तकरीबन पूरे पंजाब में चलता है। तो तनवीर साहब तकरीबन 30 रुपए के करीब दाल, ये 20 से 30 रुपए के दरमियान, ये 20 से 30 रुपए के दरमियान दाल जो है वो आपको कम मिलेगी। इसमें हर दाल वेरी करती है, कुछ 10 जाएगी, मतलब परसेंटेज वाइज मेरे ख्याल में क्वालिटी पे तकरीबन 10% की एवरेज आ जाएगी, वो भी कम हो जाएगी। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन भी यहाँ मौजूद है, वहाँ के प्रेसिडेंट यहाँ पे मौजूद हैं। इन्होंने भी अभी मीटिंग की है हमारे साथ और इन्होंने भी तकरीबन 15 रुपए पर थैला कम करने का ऐलान किया है। और ये उसके बाद दूसरा, हम वीट जो पंजाब के पास मौजूद है वो रिलीज़ करना शुरू करने लगे हैं। हम कंसिडर कर रहे हैं उसके ऊपर एक सब्सिडी, ताकि आम आदमी को रिलीफ मिल सके। अभी ये नहीं पता कितना करेंगे, काबीना डिसाइड करेगी, लेकिन अगर 3500 से 4000 के दरमियान कहीं करते हैं तो आपका आटे के थैले में बहुत बड़ी कमी आएगी इंशाल्लाह ताला। वो भी हम अगले 3 से 4 दिन में फैसला कर लेंगे, उससे आटे का थैला बहुत कम और हो जाएगा। तो इनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। फिर हमारे घी एसोसिएशन के नुमाइंदे भी यहाँ आए, उन्होंने स्पेशली यहाँ पे उनको भेजा है। और घी के ऊपर भी तकरीबन 15 रुपए पर केजी एवरेज, कोई हल्का और महंगा, इसलिए मैं एवरेज की बात कर रहा हूँ। इन लोगों ने भी, इनकी एसोसिएशन ने भी ऐलान करा है कि हम इसको अगले 2-3 दिन में आपको इम्प्लीमेंट करा के दे देंगे। फिर पंजाब सराफा एसोसिएशन से भी वफ्द पूरा का पूरा पंजाब के सदर और सारे आए में, इन्होंने हमसे पूरा वादा किया है कि ये सारी चीज़ें ये लोग इम्प्लीमेंट करेंगे और एक हर चीज़ को इंश्योर करेंगे। उसके बाद पोल्ट्री से आप आए में, इन्होंने भी तकरीबन 12 से 15% पोल्ट्री की प्राइसेस 110 रुपए पर केजी कम हो गई हैं। 110 रुपए पर केजी इन्होंने कल से, ये तनवीर साहब लगे हुए थे इनके साथ, तो वो भी कर रहे हैं। तकरीबन 10 से 15% के ऊपर ये नीचे लेके जाएंगे। 1000 रुपए पर बैग जो है फीड का अभी जो गुंजाइश निकलती है, लेकिन फीड मिलर्स नहीं कर रहे। अगर वो भी करा लेंगे। अगर वो कम हो जाए तो अभी 290 में चिकन मिल रहा है, तो फिर लोगों को ये 250-250 में मिलेगा। इंशाल्लाह ताला वो फीड वाली भी कर लेते हैं, लेकिन तकरीबन 10% के करीब 12 से 15% के करीब जो है वो इनकी इमीडिएटली प्राइस कम हो जाएगी। जो फीड वाला इशू है वो हम देख लेते हैं। तो ये हमारी वो चंद चीज़ें हैं। उसके बाद चीनी, अल्हम्दुलिल्लाह, वैसे मैं आपको बता दूं, चीनी ऑलरेडी 133 एक्स मिल रेट है और तकरीबन 145 की इस टाइम पे मार्केट में मिल रही है। कहाँ ये 180 पे चली गई थी, और इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि हम इसको स्टेबल करेंगे और भी कम होगी। तो ये वो चंद चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम कल से दिन रात, हमारी पूरी टीम डेली, चीफ सेक्रेटरी पंजाब 9:30 बजे प्राइसेस को गो थ्रू करने के लिए फैसला हुआ है कि ये डेली सुबह 9:30 बजे मीटिंग करेंगे। और इन्होंने आज पहली मीटिंग की है तमाम डीसीज और कमिश्नर्स के साथ। मिनिस्टर इंडस्ट्री, इनका भी बहुत ज़्यादा मुबारकबाद, जिन्होंने 24 घंटे लगा के दिन रात सबरों के साथ, मतलब ये ऐसी चीज़ें होती हैं जो हर एक ने लोगों का, पब्लिक का फ़ायदा देखना है और जहाँ जहाँ रिलीफ दे सकते हैं वहाँ देना है।
اور اس کے بعد کمشنر صاحبہ کا بھی اس میں انہوں نے یہاں پہ مذاکرات کر رہی تھی اور ہمارے سارے کمشنرز جہاں جہاں بیٹھے ہوئے وہ مذاکرات کر رہے ہیں اور بھی جو چیزیں کم ہو سکیں. ٹرانسپورٹ ہماری اولین ترجیح تھی, اس کے بعد یہ کموڈیٹیز کی پرائسز تھیں جن کو کم کرنا تھا. تو یہ ساری کی ساری چیزیں ایٹ لیسٹ ایک چھوٹی سی ریلیف ضرور پبلک کو ملے گی. کسی سے میں وہی پوچھ رہا تھا کہ کسی کا کرایہ اگر 350 روپے اور وہ 250 دے رہا ہے تو ایٹ لیسٹ اس کو آنے جانے کا 100 روپیہ تو بچا 700 میں سے. تو ہم یہ بلکہ 500 ہو گیا, 600 تھا 500 اس نے دے دیا. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جو ہمارا فرض تھا, یہ کوئی ہم نے کسی پہ احسان نہیں کیا, یہ ہمارا فرض ہے کرنا. اور ہم انشور کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ اگلے آنے والے دنوں میں ان چیز کو سٹیبل کیا جائے. اور اگر ریلیف اور بھی اگر پیٹرول کی پرائسز کم ہوتی ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح اکانومی سٹرونگ ہو رہی ہے اور اگلے آنے والے دنوں میں زیادہ نہیں کہنا چاہتا, لیکن مجھے اتنا اندازہ بھی ہے اور کچھ علم بھی ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کو اور اچھی خوشخبریاں ملیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. سر آپ کوئی مطالبہ نہیں ہے, 34 سال سے ہمارا صافی کالونی کا درینہ مطالبہ چل رہا ہے, آپ ہماری صافی بالکل. اور پیسے آئے ہوئے ہیں وہ واپس گئے ہیں اور سارا دیکھیں میری بات سنیں, اس کو سارٹ آؤٹ کرتے ہیں. صافی کالونی میرے لیے بہت قریب ہے, دل کے قریب ہے, اور یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ جرنلسٹوں کے لیے کوئی نہ کوئی چیز ضرور اپنے جس دن تک دفتر بیٹھے اس سے پہلے کوئی نہ کوئی چیز ضرور کر کے جاؤں گا. اچھا ایک سیکنڈ یہ بتائیں, آپ ٹیچرز کس چیز پہ اسٹرائک کر رہے ہیں؟ سر لیو انویسٹمنٹ کے اوپر کر رہے ہیں اور نجکاری کے اوپر کر رہے ہیں کہ یہ دو معاملہ جو ہے ہمارے نجکاری کے اوپر ایک اسکولوں کی نجکاری کے اوپر کر رہے ہیں کہ اس کے والے سے بتا دیں کہ واقعی میں نجکاری ہونے جا رہی ہے یا وہ افواہ ہے. اور دوسرا جو لیو انویسٹمنٹ اور پینشن کے جو ایشوز ہیں نجکاری کے اوپر میں تبصرہ نہیں کروں گا, ٹھیک ہے, وہ رہنے دیں. اور باقی دیکھیں کچھ چیزیں یہ نہ کریں, میں نہیں نام لینا چاہتا کسی صوبے کا کہ اتنے پیسے بھی نہ رہیں کہ تنخواہیں دینے کے قابل بھی نہ رہیں اور آپ کو پھر اسٹیٹ بینک سے قرض لینا پڑے. یہ ہمارے کسی ایک صوبے کا حال تھا. ہم نے صرف کوئی کسی کا نقصان نہیں کیا, نہ اللہ نہ کرے کسی کا کرنا ہے. کوشش کر رہے ہیں 35% سیلری بھی بڑھائی, سارا کچھ کیا, صرف اس لیے کیا کہ سب کو ریلیف مل جائے. تو اگر تقریباً ڈاکٹر صاحب کتنی پروموشن کر چکے ہیں آپ؟ 14,000 یہ کر چکے ہیں اور تو 26,000 دوسری ہو چکی ہیں جو لوگوں کی سالہ سال سے اس شخص نے پروموشنز کی ہیں. انہوں نے آپ سمجھے ایک ایک پروموشن کے لیے کتنے کتنے بورڈ کرنے پڑتے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں. انہوں نے دن رات لگا کے کیے ہیں. تو 35% تنخواہ بڑھی ہے. کسی کا ہم حق نہیں مارنا, اللہ نہ کرے ہمارا نہ یہ نیت ہے نہ سوچ ہے نہ کسی کا نقصان کرنا ہے. لیکن خدارہ یہ چیز سوچ لیں کہ اگر صوبہ بینکرپٹ ہو گیا تو پھر ہم کسی ایک سڑک کے ہم کسی چیز کے قابل نہیں رہیں گے. تو میرا یہ ہے نجکاری کے اوپر لیٹ دیم گیس واٹ ایور دے وانٹ ٹو, بٹ میرے خیال میں ادریس صاحب آپ سے بعد میں اس کا جواب لے لیے گا, میں آفیشلی نہیں کہنا چاہتا. آپ کے مشارکت ہونے کی وجہ سے آپ کو موسم اسپیڈ کہا جا رہا ہے, لیکن آپ کے 10,000 جو اپلیکیشنز ہیں وہ جو سٹیزن پورٹل کی وہ پینڈنگ ہے اس وجہ سے کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں صوبے کے پاس. تو اس پہ آپ چھوٹی چھوٹی تو میں میری ایک سیکنڈ یہ میری بات سنیں, یہی بھائی کو میں جواب دے رہا ہوں کہ اگر پیسے فائنینشیل ایشو ہے ہمارا اور اچھا خاصا ایشو ہے, اب اس کو ٹھیک کرنے, اب آپ خود ہی سوچیں 600 ارب کا گندم کا ہمارا ڈیفیسٹ تھا, 672 ارب کا جو ہم نے بینکوں پہ دے رہے تھے. 150 ارب روپیہ اس پہ 250 ارب روپیہ ہم نے اس پہ سود دینا تھا, کہاں سے دیتے؟ ہم یہ چیزیں تھوڑی سی ٹھیک کر رہے ہیں تاکہ اگلی آنے والی حکومت کے لیے تھوڑا سا سانس لینے کا ہو جائے کہ وہ کم سے کم سانس لے اور تنخواہیں دے سکے. تو وہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. ہمارے پاس پیسے اس طرح نہیں ہے جس طرح لوگ سمجھ رہے ہیں. ان کو بھی سمجھنا چاہیے کسی کا نقصان نہیں کر رہے. اگر ان کا ہلکا سا ایک جگہ سے کم کیا تو ایک جگہ سے 3 گنا بڑھایا بھی ہے. ہم نہ کرتے, وہ ہم تنخواہیں نہ بڑھاتے, ہمیں تو کسی نے زبردستی نہیں کہا تھا, یا ہم میں سے کسی نے الیکشن تو نہیں لڑنا. تو کم سے کم اتنا ضرور ہو جاتا کہ ان کو سمجھنا چاہیے کہ ان کا نقصان نہیں ہم کر رہے. بس اینی وے